आज मैं ज़रा आपसे एक गपशप लगाता चलूँ, और वो ये कि आप घरों में बैठकर ज़ाहिर हम टीवी देख रहे हैं और नेट के ज़रिए से तरह तरह के जो है वो प्रोग्राम देख रहे हैं, शोज़ देख रहे हैं, ड्रामे देख रहे हैं, सीरीज़ देख रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे देखा कि जो सीरीज़ हैं, हमारे यहाँ जो ड्रामे चलते हैं वो और तरह के ड्रामे होते हैं। यहाँ पे बहुत कुछ ग्लैमर जो है वो शामिल हो जाता है, चीज़ें शामिल हो जाती हैं, और बहुत से ऐसे ड्रामे चैनल्स होते हैं जिनको हम हरगिज़ अपने घर में फैमिली के साथ, क्या तो हम तो अपने घर में भी उनको देख नहीं सकते। लेकिन इस दौर में एक ड्रामा सीरियल ऐसा बना है जिसने पूरी दुनिया को जो है वो हिला कर रख दिया, और वो ड्रामा है इस्लामी निशात सानिया अर्तुगरुल। तुर्की में ये ड्रामा बना, महमूद बुज़दाग ने इसकी प्रोडक्शन की है, और बड़े कमाल के डायरेक्टर हैं मेतन गुनाए, उन्होंने इसकी डायरेक्शन दी है, और एक एक चीज़ जो है वो ऐसी बनाई है जो बड़ी बाकमाल है। आप हैरान होंगे कि इस वक्त ये दुनिया के 58 ममालिक में उन ज़ुबानों में डबिंग के साथ ये चल रहा है, और इस ड्रामे ने इस्लाम की जो खिदमत की है वो शायद बड़े बड़े लोग ऐसा न कर सके। 5 सीज़न हैं इसके, 5 साल से ये ड्रामा चल रहा है। अब उनके बेटे पे चलना शुरू हो गया है, उस्मान पे, जिसके नाम से सल्तनत उस्मानिया तुर्की में कायम हुई, और मुसलमानों को फिर जो है वो निशात सानिया जिसको हम कहते हैं कि वो हुई। इकबाल ने भी कहा कि यानी वो उसमें शिकवा जवाब शिकवा में कि हम शान कई देते हैं, तो कई कबीला जो है उस कबीले के एक बहुत बड़े बहादुर सपूत अर्तुगरुल के ऊपर ये कहानी बनाई गई है, और अर्तुगरुल का किरदार अदा किया है तो कि एक बहुत अच्छे और कमाल एक्टर हैं अल्तान, अंजन अल्तान। आप यकीन करें कि ये ड्रामा आप देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि इस ड्रामे ने पूरी दुनिया को अपने शहर में गिरफ्तार कर लिया, जादू में गिरफ्तार कर लिया। और मुसलमान तो हैं सो हैं, अरब हैं सो हैं, यूरोप है तो अमेरिका, दीवाने हैं लोग इनके और हैरत ज़दा हैं। और इस ड्रामे की पॉपुलैरिटी का और इसकी पसंदीदगी का ये आलम है कि अरबों की तादाद में लोगों ने इसको देखा है, और इतना असर है इसका कि मैं हैरान होता हूँ। यहाँ मैं आया हूँ अमेरिका में, तो मैं देख कर मैं हैरान रह गया कि लोग दीवाने इस ड्रामे के, और इस्लाम के बारे में मालूमात जो इस ड्रामे ने वहाँ पहुँचाई हैं, जो अदाकारी इसकी है, जो इसके सीन है, जो इसकी कहानी है, एक एक सीन जो है इसका, और एक एक किस्त जो है अगर आप देखना शुरू करेंगे, मैं कहता हूँ ज़रूर देखें। अब ये मैंने देखा कि ये उर्दू में भी इसकी इमरान खान साहब ने कहा है PTV को कि उर्दू की डबिंग के साथ इसको चलाएं, तो उन्होंने तैयारी की है। रमज़ान शरीफ से ये शुरू हो रहा है, तो इसको आप ज़रूर देखिएगा। आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि मौलाना ताहिरुल कादरी साहब ने बाकायदा एक प्रोग्राम में बैठकर इस ड्रामे के बारे में तारीफ़ की और इसके करैक्टर के बारे में तारीफ़ की। ये ड्रामा आपको एक बहुत अच्छा मुसलमान तो बनाएगा, आपको एक बहुत अच्छा इंसान भी बना देगा। और आप उसमें देखेंगे कि उस वक्त के मुसलमान माशरे में किस तरह के बहादुर लोग थे, किस तरह के अक़दार के पाबंद लोग थे, और माँ बाप का उनके साथ बर्ताव कैसा था, वो माँ बाप के कैसे फर्मा बरताव थे, और कितने बहादुर और जंगजू थे। और एक अकेला आदमी जो है वो पूरी बहुत बड़ी लश्कर के साथ लड़ जाता। एक तरफ उनको रोमन अम्पायर से वो लड़ रहे, एक तरफ वो दुनिया की सबसे बड़ी फ़ौज चंगेज़ खान की फ़ौज से मुट्ठी भर 4, 5, 6, 3, 4 लोग हैं वो लड़ रहे हैं। और उसमें इब्नुल अरबी साहब का किरदार कमाल है जनाब, कमाल है। उस शख्स ने किरदार अदा किया है शेख अकबर इब्नुल अरबी साहब का, जो ग़ालिबन इतने बड़े आलिम फाजिल और पहुँचे हुए बुज़ुर्ग हैं कि उनके बारे में बयान नहीं कर किया जा सकता। और उनकी कुतुब के ऊपर
بے شمار PhDs ہو چکی ہیں ان کی ایک ایک کتاب کے اوپر. فصوص الحکم ہے، فتوحات مکیہ ہے، اور جو تصوف سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں وہ ان کے مقام کو جانتے ہیں. اور جو بزرگ ہیں، جو لوگ ہیں جو بزرگان دین اولیاء اللہ سے پیار کرتے ہیں، جو اپنے مذہبی اقدار سے پیار کرتے ہیں، ان کو اور آپ یقین کریں کہ ہوا کیسے. میں جب وہاں پاکستان میں تھا تو میں جب اپنے گھر میں بچوں کو فون کرتا تو پتہ چلتا وہ تو ایک ڈرامہ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں، ایک ڈرامہ بیٹھا ہوا دیکھ رہے ہیں، ایک ڈرامہ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں. تو ایک دن میں نے ان سے کہا کہ بھئی کون سا ایسا ڈرامہ ہے جس کو آپ دیکھ رہے. تو انہوں نے کہا جی کہ ریسورکشن ارطغرل. ارطغرل مطلب ہے ترکی میں وہ مخفف بولتے ہیں، اور ارطغرل کے نام سے تاریخ کا یہ کریکٹر ہے. تو میں نے بھی ایک دن جو ہے وہ نیٹ فلکس کھولا اور اس کے اوپر میں نے اس کا دیکھنا میں نے شروع کی. بس جیسے آدمی کو کسی کو شراب کا نشہ ہو جاتا ہے، کسی کو افیون کا ہو جاتا ہے، کسی کو چرس کا نشہ ہو جاتا ہے، کوئی بھنگ پینے لگ جاتا ہے، بس مجھے بھی ارطغرل ہو گیا. تو میں نے جناب میرا ایک ہی کام ہوتا تھا کہ میں نے نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد پھر ڈرامے پہ بیٹھا، راتوں کی نیندیں حرام کر دی. اور میں نے 1 ماہ کے اندر 5 سال تک چلنے والا ڈرامہ جو ہے وہ میں نے دیکھا. ہر چیز مجھ سے چھوٹ گئی. اچھا اب عالم یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں نا وہ بھی جب اس کا میوزک آتا ہے تو اس کے ساتھ وہ ہل رہے ہوتے ہیں. چھوٹا ہے، بڑا ہے، عورت ہے، مرد ہے، بزرگ ہیں، سب اس کے جادو میں گرفتار ہیں. ہر ایک کو اپنی پسند کے کردار اس میں مل رہے ہیں. میں تو اس چیز پہ حیران ہوتا ہوں کہ کیا خوبصورت پروڈکشن کی ہے اور کیا خوبصورت ڈائریکشن دی ہے اور کیا خوبصورت کام کیا ہے اداکاروں نے. انجن الطان صاحب جنہوں نے ارطغرل کا کردار ادا کیا ہے، ان کے پرستاروں کی تعداد لاکھوں نہیں کروڑوں میں ہے. اور آپ فیس بک کھولیں، ٹویٹر کھولیں اور آپ دیکھیں کہ ان کے نام سے لوگوں نے اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں، اور ان جو ہے وہ گروپس میں 1 نہیں 2 نہیں 40 50 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ایک گروپ میں شامل ہیں، اور معلوم نہیں کتنے گروپ ہیں. اس شخص نے اپنے اوپر کوئی ارطغرل کا کردار طاری کیا. ایک چھوٹا سا کریکٹر جو آتا ہے نا وہ بھی اتنا مضبوط. آپ کو وہاں ایک بہت کچھ دیکھنے کے ملے گا جو آپ فیملی کے ساتھ بیٹھا دیکھ سکتے ہیں، اور جس پہ ایسا ڈرامہ ہے جس پہ آپ فخر کر سکتے ہیں اور اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ اچھا میں مسلمان ہوں اور اسلام کی. بے شمار لوگ، یہ جھوٹ نہیں ہے، بے شمار لوگ اس ڈرامے کو دیکھ کر مسلمان ہوئے. میری بیٹی جہاں امریکہ میں بتا رہی تھی کہ ایک دن میں نے ایسے نیٹ کھولا تو ایک خاتون نے لکھا ہوا تھا کہ میں تو عذاب میں آ گئی. میرا بچہ جو ہے، بیٹا میرا، وہ ہر وقت ارطغرل جیسا لباس پہن کر اور تیر لگایا ہوا ہے، کیپ لگائی ہوئی ہے، اس کے بعد تلوار اس نے پکڑی ہوئی ہے، اور جب وہ باہر نکلتا ہے تو تھیلا لٹکا لیتا ہے اور شکار کے لیے جا رہا ہوتا ہے باہر کہ میں شکار کرنے جا رہا ہوں. اور جب وہ واپس آتا ہے تو باقی بچے جو ہے وہ تلواریں لے کر اس کے لیے گارڈ آف آنر میں کھڑے ہو جاتے ہیں، اور وہ ان میں چلتا ہوا ارطغرل کی طرح چلتا ہوا آ رہا ہوتا ہے. تو بیٹی میری کہتی ہیں، تو میں نے پوچھا کہ آپ کے بیٹے کی عمر کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگی 38 سال. 38 سال کا؟ وہ کہنے لگی 38 سال کا کتنا؟ سب کچھ چھوڑا ہوا اس نے، ہر چیز چھوڑ دی ہے. پہلے شوقین تھا، ڈرائیونگ بہت کرتا تھا، ریش ڈرائیونگ کا، بائک چلاتا ہے، بگایا جا رہا ہے، کاریں بگا رہا ہے، یہ کر. لیکن جب سے اس نے یہ ڈرامہ دیکھنا شروع کیا وہ بیٹھا ہوا. تو جناب آپ یقین کریں کہ اس ارطغرل، ریسورکشن ارطغرل، اسلامی نشت ثانیہ ارطغرل، اس ڈرامے نے گھر گھر تک، اس دنیا کے ہر گھر میں اس ڈرامے کو پہنچا دیا. تو میں یقین کرتا ہوں کہ آپ بھی اسے ضرور دیکھیں گے، اور ضرور دیکھیں. جن کو بھی نیٹ کی سہولت ہے وہ نیٹ فلکس پر دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں،
اور بہت ساری ایسی سائٹس ہیں جہاں پہ آپ اس ڈرامے کے سب ٹائٹل کے ساتھ، اردو سب ٹائٹل کے ساتھ، انگریزی سب ٹائٹل کے ساتھ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو ایک اچھا ایک مشغلہ، اچھی چیز جس سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ تلاوت آپ اچھے طریقے سے کرنے لگ جائیں گے، نماز آپ اچھے طریقے سے پڑھنے لگ جائیں گے، آپ کو ماں باپ سے بولنے کا سلیقہ آ جائے گا، میاں کو بیوی سے، بیوی کو میاں سے بات کرنے کا سلیقہ آ جائے گا، بہن بھائیوں سے محبت کا سلیقہ آ جائے گا، اور اپنے گھر میں اپنی فیملی میں محبت کرنے کا سلیقہ آ جائے گا۔ تو انجوائے کرنے کے لیے میرے خیال میں اس وقت جب ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ گھر میں رہیں، فاصلہ رکھیں، اپنی محدود ہو جائے اپنی سرگرمیاں، تو اس سے اچھا مشغلہ اور کوئی نہیں ہے۔ اگر تو آپ دیکھ رہے ہیں تو زبردست، اور اگر آپ نہیں دیکھ رہے تو یہ دیکھنا شروع کریں، اور پھر آپ مجھے کہیں گے کہ جناب بڑا اچھا مشورہ دیا آپ نے۔